बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बेलाग में। आपका मेज़बान डॉक्टर इरफान। मुल्क की सियासत में बड़ी खबर यह है कि हुकूमत ने ये फ़ैसला किया था कि हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के ज़रिए मुल्क का जो इंतखाबी निज़ाम है उसमें रिफॉर्म्स लाएंगे। लेकिन कल देखने में ये मिला कि जब स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग हुई उसमें हुकूमती वज़रा और इलेक्शन कमीशन के दरमियान तल्ख़ जुमलों का तबादला हुआ और इलेक्शन कमीशन ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की उसमें इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग में उन्होंने 37 ऐसे पॉइंट्स हाईलाइट किए कि जो इस सिस्टम के फेलियर का सबब बन सकते हैं। लेकिन हुकूमत इस चीज़ को समझती है कि ये जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से ऑब्जेक्शन लगाए गए हैं ये बेसलेस हैं, और हुकूमत ये समझती है कि इलेक्शन कमीशन और अपोजिशन एक पेज पे आ गए हैं और वो मिल के इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के ख़िलाफ़ कोई साजिश कर रहे हैं। जबकि इलेक्शन कमीशन का बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है कि हमारा अपोजिशन या किसी और इल्ज़ाम तराशी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हमने मेरिट पे इस पूरे मामले को परखा, देखा और उसके बाद हमने जो एक जेन्युइन रिपोर्ट थी वो गवर्नमेंट के सामने रखी है। अब फैसला हुकूमत ने करना है कि आगे किस तरह चला जाएगा, लेकिन ये बात ज़रूर है कि अपने ही एक आईनी इदारे के साथ इस तरह का टकराव किसी सूरत मुल्क की मुफाद में नहीं है। और फिर हमारे इलेक्शंस एक ऐसा नेशनल इवेंट होता है जिसमें मुल्क की नई क़यादत सामने आती है, आवाम का मैंडेट सामने आता है, और अगर उसके तरीक़ेकार में कहीं कोई नुक्स है तो उसके ऊपर गवर्नमेंट को भी बैठना चाहिए। और अगर इलेक्शन कमीशन उसे बेहतर कर सकता है तो उस पर इलेक्शन कमीशन को भी जल्द अज जल्द अपनी तजवीज़ देनी चाहिए। इस हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे हम, और हमारे साथ अपोजिशन की नुमाइंदगी भी होगी, और इसी तरीके से हम इलेक्शन कमीशन के जो माहिरीन हैं उनसे भी इस हवाले से बात करेंगे कि ये मामला कितना गंभीर है, और ये अगर आपस का जो तनाव है ये रोका ना गया तो बात कहाँ तक जा सकती है। एक शॉर्ट सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो हमारे साथ हमारे माज़िज़ मेहमान मौजूद होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। जैसे कि इंट्रो में हमने बात की कि इस वक्त मुल्क में एक नई बहस छिड़ गई। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का जो निज़ाम है उसके हवाले से इलेक्शन कमीशन के अपने तहफ़्ज़ात हैं, लेकिन हुकूमत ये मानने को तैयार नहीं है। हुकूमती तर्जमान बारहा ये बात कर रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन अपोजिशन के साथ मिल के गवर्नमेंट के जो दिया हुआ प्रपोज़ल है उसके ऊपर नहीं जाना चाह रहा, और इलेक्शन कमीशन ये चाहता है कि जिस तरीके से पहले वोटिंग का पाकिस्तान में तरीक़ाकार चलता रहा वही चलता रहे। लेकिन हुकूमत ये चाहती है कि इसमें हर सूरत तब्दीली की जाए और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की तरफ जाया जाए। शहबाज गिल साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में और मीडिया टॉक्स में ये बात की कि दुनिया भर में लोग टेक्नोलॉजी की तरफ जाते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन हमारे यहाँ इलेक्शन कमीशन जो अपोजिशन जमातें हैं उनके साथ मिल के मुल्क को पीछे की तरफ धकेल रहा है। और साथ ही साथ कल एक जो फवाद चौधरी साहब ने बात की कि इलेक्शन कमीशन ने अपोजिशन से पैसे पकड़े हैं, ये एक बड़ा इल्ज़ाम है। ज़ाहिर है इसकी क्या उनके पास एविडेंस है और इस हवाले से अपोजिशन क्या मौक़िफ़ रखती है। हमारे साथ PMLN के सीनियर रहनुमा जनाब जाफ़र इकबाल साहब मौजूद हैं। सर, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम दिया। सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि जो इल्ज़ाम फवाद चौधरी साहब ने लगाया कि अपोजिशन ने पैसे दे के इलेक्शन कमीशन को मैनेज किया और कहा कि आपने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की तरफ नहीं जाने देना, तो आप लोग तो सारे पहले से जो नॉर्मल हमारे यहाँ जो पोलिंग बूथ वाला जो निज़ाम है जो चल ही रहा है ऑलरेडी, उसको भी धांधली ज़्यादा कहते रहे। तो अब क्या वजह है कि उनका जो इल्ज़ाम है इसको, ज़ाहिर मैं तो वो बात नहीं दोहराऊँगा कि आपने पैसे दिए हैं या नहीं दिए, लेकिन उन्होंने अगर ऐसी बात की तो इसके पीछे क्या वजह हो सकती है, या वाकई अपोजिशन नहीं चाहती कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की तरफ जाएं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। कल जो 3 अहबाब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, बाबर अवान साहब थे, फवाद चौधरी साहब, और तीसरे कौन साहब, फरख हबीब साहब भी नहीं एक और साहब थे, नहीं एक और साहब थे सीनियर कोई बैठे हुए, गालबन ये थे आपके सेनेटर आज़म स्वाति साहब। जी, आज़म स्वाति साहब थे। ठीक है जी बिल्कुल। ये तीनों भरपूर तर्जमान रहे पीपल्स पार्टी के। आज ये PTI के हैं, कल किसके होंगे? ये PTI के तर्जमान नहीं है, ये इस्टेब्लिशमेंट के तर्जमान है। मुशर्रफ साहब के साथ भी स्वाति साहब और फवाद चौधरी साहब रहे, ठीक, और आज भी हैं। देखिए, इलेक्शन कमीशन जिस तरह बाकी इदारे हैं, सुप्रीम कोर्ट है, आपकी FBR है, फ़ौज जिसके लिए हम रियासती इदारा कहते हैं, वो भी हुकूमत का एक महकमा है। सारे रियासती इदारे? जी नहीं, हुकूमती इदारे हैं। रियासत है, ठीक, और रियासत का सरबराह सदर और वज़ीर आज़म अवाम चुनते हैं, बाकी महकमे हैं और महकमों के ये सरबराहान हैं। जी ठीक। मज़ार कायद पे नारा लगाया था हमने, क्या नारा लगाया था? मादरे मिल्लत का, फातिमा जना का। ठीक, तो लोगों के जज्बात भड़क गए थे। अदालत ने सज़ा दी थी, अदालत सुपीरियर है फौज से, ठीक, अदालत ने सज़ा दी थी साबिक आर्मी चीफ परवेज़ मुशर्रफ को मुल्क से गद्दारी करने की, आइन तोड़ने की।
تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا کہ بہت اضطراب پایا جاتا ہے جوانوں میں. ٹھیک. الیکشن کمیشن وہ ادارہ ہے جو اس ملک کا سب سے بنیادی کام میرے نزدیک کرواتا ہے. لیکن سر الیکشن کمیشن اور فوج میں ویسے میں بحث نہیں ہے, لیکن فرق نہیں بڑا آپ ہے. کریں, فوج کا کام آپ بڑا کریں بحث, بڑا بہتر ہے, میں شکر کروں گا, ڈیفنس ہے, میں شکر ملک کے کروں گا, معاملات ہیں. میں الیکشن شکر کروں کمیشن گا. کا تو الیکشن کنڈکٹ کرنا کام ہے نا, بیسک کام. بنگلہ دیش بھی دفاع کا حصہ تھا نا, بالکل تھا, فوج نے کرنا تھا, الیکشن کمیشن نے تو نہیں کرنا تھا نا. لیکن اس میں کیا پولیٹیکل کنسپائری نہیں تھی الیکشن کمیشن نے الیکشن کروایا بنگلہ تھا دیش والا معاملہ تھا. الیکشن کمیشن نے الیکشن کروایا تھا, بنگلہ دیش کے نمائندے اکثریت میں جیتے تھے, ٹھیک, عمل نہیں کرنے دیا گیا تھا, وہ رپورٹ بھی نہیں آنے دی گی. لیکن فوج کی افادیت, پولیٹیکل کنسپائریسی تھی. میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ بہت ماشاءاللہ تاریخ سے زیادہ واقف ہیں. فوج ہی کی تھی. اب بھٹو صاحب اگر اس وقت ایک جنرل بات ہے کہ وہ نتائج تسلیم آج کرتے عمران خان صاحب تو کیا یہ حالات ہوتے؟ آج عمران خان صاحب ہیں نا, آج میں آ جاتے ہیں, تب میں اور آپ نہیں تھے. ٹھیک. آج کابل میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ عمران خان صاحب کی مرضی سے ہو رہا ہے. کل گالیاں عمران خان کو پڑھنی ہیں. کابل میں تو دیکھا جائے چودھری صاحب, جو کابل میں جو ہو رہا ہے اور طرف نکل جائے گی, وہ واپس آتے ہیں ٹاپک پہ آ جاتے ہیں. میرے نزدیک الیکشن کمیشن اتنا ہی محترم ہے جتنی فوج ہے. جی ٹھیک ہے. الیکشن کمیشن کے کام سے فوج کی کوئی غرض نہیں, اور فوج کے کام سے الیکشن کمیشن کی کوئی غرض نہیں. اپنا اپنا کام ہے, اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. تو اگر آپ یہ کہیں گے کہ الیکشن کمیشن فوج سے کم محترم ہے تو میں آپ کو سزا دینے کے لیے تیار ہوں گا بطور ایک شہری. کیونکہ الیکشن کمیشن سارے ادارے محترم ہیں. کل فواد صاحب نے جو کہا پیسے پکڑے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن پہ معذرت کے ساتھ آپ بھی تو اعتراض کرتے رہے نا, آپ کی پارٹی کہتی رہی کہ الیکشن چوری ہو گیا. تو اگر یہ الیکشن کمیشن اتنا معتبر ہے تو یہ کیوں نہیں ریزسٹ کرتا؟ اگر اس کو کوئی کہتا ہے کہ رزلٹ چینج کر دو, یہ کیوں کرتے ہیں؟ الیکشن چوری الیکشن کمشنر, چیف الیکشن کمشنر یا اس کے ممبران نہیں کرتے. الیکشن چوری ہونے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ ڈسکا کے اندر دھند پڑ گئی, محکمہ موسمیات غالب آیا, اور محکمہ موسمیات کے ساتھ جب یہ سارے آپ کے فارم 45 لگ جاتے ہیں, فائنل رزلٹ تو الیکشن کمیشن دے رہا ہوتا ہے. ایک ایک سوال کا جواب دوں گا نا. الیکشن کمیشن بطور ادارہ کی بات کر رہے ہیں نا, تو جب ڈسکا میں دھند پڑی, اس دھند کے اندر محکمہ زراعت بھی شامل ہوا. محکمہ معصومیات تو بالکل معصوم ہے, پاک ہیں وہ تو, اور پھر وہ ان لوگوں کو اٹھا کے کسی خاص ڈیرے پہ لے گئے. چیف الیکشن کمشنر نے نوٹس لیا, آپ کا چیف سیکرٹری غائب, وہ متحد ہوتے ہیں اس دن الیکشن چیف الیکشن کمشنر کے, آئی جی غائب, ڈی سی غائب, کمشنر غائب, آر پی او غائب, کسی نے واپس جواب نہیں دیا. کل پرسوں میں اس کی رپورٹ پیش ہونے والی ہے کہ وہ لوگوں کو کہاں سے اٹھایا, کہاں لے کے گئے. ٹھیک ہے جی. اور اس وقت بھی یہ ثابت ہوا کہ وہ ٹیلی فون ڈیٹا سے کہ وہ کسی ایسے مقام پر گئے جہاں انہیں نہیں جانا چاہیے تھا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن خراب ہے. لیکن الیکشن کمیشن نے اپنا, دیکھیں کمزوری تو ہے نا سر الیکشن کمیشن کی. اب مجھے دوسری طرف جانا پڑے گا نا. چلیں آپ اسی پہ رہے, مجھے جانا پڑے گا اسی پہ رہے, مجھے جانا پڑے گا. بم دھماکہ ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ جی اس میں بھارت کا ہاتھ ہے, وہ کس کی کمزوری ہوتی ہے؟ چلیں اس پہ آپ بتائیں, باقی کے اندر گنجائش رہے گی. الیکٹرونک کی طرف اب پہلی بات یہ آ جاؤں کہ اس وقت عمران خان اور عمران خان کے نیچے یہ لوگ, یہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اگر تو شوکت صدیقی صاحب کی اپیل 6 مہینے 2 سال بھی نہ لگے, کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہے. ٹھیک. ابھی ایک الیکشن کمشنر کے خلاف درخواست کی ہے تعیناتی کے خلاف, وہ لگ بھی گئی 5ویں دن, وہ سنی بھی جائے گی. قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف آتی ہے, وہ لگ جاتی ہے. شوکت صدیقی اپیل میں جاتا ہے, وہ کوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ایسا نظام آپ چلائیں گے؟ لیکن سر ووٹنگ پہ چلیں آ جاتے ہیں نا, پہ آ جاتے ہیں, اس پہ بتائیں کہ کیوں یہ گورنمنٹ کیوں لانا چاہتی ہے, اور آپ کیا چاہتے ہیں یہ کیوں نہ آئے؟ نہیں, ہم چاہتے ہیں. آپ 2017 میں جب حکومت ہماری تھی, میاں نواز شریف تھے, تب کی انتخابی اصلاحات نکال کے دیکھیں, شک نمبر 130 اس کی دیکھیں. اس میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ پابند ہوگا, وہ اس چیز کو قابل عمل بنائے گا کہ الیکٹرونک ووٹنگ مشین تیار ہو, خریدی جائے, لائی جائے, تجرباتی طور پہ چلایا جائے, اور اس کے جتنے بھی نقائص آتے ہیں ہمارے اس معاشرے اور ملک کے اور قوانین کے مطابق وہ سامنے رکھے جائیں, تاکہ اس کے مطابق لیجسلیشن کی جائے. ہم لیجسلیشن کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمارا کہنا یہ ہے کہ کسی چوک چوراہے میں مشین رکھ کے اور اناؤنس کر دیں بابر روان کے ہماری اکثریت ہے, ہم لے کے آئیں گے, یہ طریقہ نہیں درست. آپ آئیے اس فورم پہ مشاورت کے ساتھ اپوزیشن سے, پہلے تو اس قومی اسمبلی میں پیش کی گئی رپورٹ کا جائزہ لیں. پھر آپ جو سٹینڈنگ کمیٹی ہے نیشنل اسمبلی کی الیکٹورل ریفارمز کی, اس کے اندر نمائندے ساری قوم کے, سارے ملک کے تمام حصوں کے موجود ہیں. آپ ان کے ساتھ بیٹھیے اور وہ جتنی چیزیں آئی ہیں
ان کو درست کیجئے. پھر آپ جائزہ لیجئے کہ جرمنی نے، برطانیہ نے، آسٹریلیا نے، نیوزی لینڈ نے، بھارت نے، ناروے نے، سویڈن نے، ڈنمارک نے اس کو کیسے اپنایا. ٹھیک. کیا ایسا نہیں ہوا کہ اسے مرحلہ وار اپنایا گیا ہو؟ کیا ایسا نہیں ہوا کہ پہلے کسی ایک الیکشن میں کسی ایک حلقے میں اپنایا گیا ہو؟ کیا ایسا نہیں ہوا کہ پھر اس کو آہستہ آہستہ بڑھاتے گئے تاکہ آپ کے وہ نقائص بھی دور ہوں؟ لیکن اگر آپ کو یہ ضد ہو کیونکہ میں نے کہہ دیا ہے، جس طرح وہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا یہ تبدیلی کا سال ہے، اور پھر وہ ہر قیمت پہ لے کے آئے تبدیلی. ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کسی ایک شخصیت کو، جیسے کہ بے شمار پاکستان میں ایسی پولیٹیشین گزرے ہیں کہ جن کا بیک اینڈ پہ کیا کنیکشنز رہے ہیں، کیا انہوں نے ملک کو ڈیمیج کیا ہے، جی بالکل، اللہ بھلا کرے آپ کا. دیکھ ہی نہیں رہے ہوتے، اتنا ڈیمیج کیا ہے، اتنا ڈیمیج کیا ہے، پولیٹیشنز نے اتنا ڈیمیج کیا ہے کہ اسد درانی اتنا بڑا سیاستدان اس ملک کا جو آئی ایس آئی کا چیف رہا ہے، وہ راہ چیف کے ساتھ مل کے کتاب لکھتا ہے. فوج نے اس کے خلاف ایکشن لیا نا. کیا کیا؟ پینشن بھی مل رہی ہے، پینشن مل رہی ہے. آپ بتائیں کہاں روک دی گئی ہے؟ بتائیں کہاں روک دی گئی ہے؟ کسی ایک شخص نے، میرے ساتھ 2-3 جرنیل بھی آئے پروگرام میں، میں نے کہا کہیے کہ وہ غدار ہے وطن کا، کیجئے چارج اسے. کانفرنس کی گئی پراپر سر، بھئی اسے کہیے نا غدار. آپ کہہ دیں غدار، میں کہہ رہا ہوں اس نے غداری کی ہے. آپ نے جو پریس کانفرنس سنی ہوگی، میں نے سب کچھ سنا ہے، آصف غفور کی، جس میں میں نے سب کچھ سنا ہے، میں نے سب کچھ سنا ہے. جی. پھر جس پرویز مشرف نے آئین توڑا تھا وہ بھی سیاستدان تھا. دیکھیں وہ تو اس وقت غدار تھا، غدار تھا. کیا نہیں، وہ پولیٹیشین جو ملے تھے وہ بھی غدار تھے. سیاستدان ساتھ بھئی جو پولیٹیشین ملے تھے وہ بھی غدار آج تھے. کی اسمبلی آپ نے یحییٰ خود خان نے جو آدھے کیا سے تھا زیادہ وہ ایوب کے ساتھ سیاستدان تھی. تھا. ایوب خان نے جو کیا وہ بھی سیاستدان تھا. سر دیکھیں یہ تو ابھی آپ کے وزیر خارجہ نے سسٹم پہ کیا وزیر خارجہ نے جو کہا، وزیر خارجہ، جمہوری تھا نا سر، اس وقت تو ایک ڈیموکریسی ہے، جمہوری نظام چل رہا ہے. آپ یہ ساری بات کر رہے ہیں، یہ آن ایئر جائے گی، کوئی چیز ایک لفظ نہیں کٹے گا تو اٹ مینس کہ ڈیموکریسی ہے، کوئی سینسرشپ نہیں ہے. میں اپنی جان کی قیمت پہ یہ باتیں کر رہا ہوں. نہیں ایسا کچھ میں اپنے سیاسی، نہیں آپ کہہ رہے ہیں نا، مجھے پتا ہے، میں اپنے سیاسی کیریئر کی بنیاد پہ یہ باتیں کہہ رہا ہوں. میں ایک دکھی پاکستانی. جی کریں یہ، جی بالکل. دھاندلی رکنے کا پہلا تو یہ ہے کہ جو ادارے الیکشن سے پہلے مینوپولیشن کرتے ہیں وہ باز آ جائیں، جو لوگوں کو پارٹیاں بدلواتے ہیں، جو سواتی صاحب کو کبھی مشرف صاحب کے ساتھ، کبھی زرداری صاحب کے ساتھ اور کبھی عمران خان صاحب کے لے کے آتے ہیں. سوال، آپ بھی ایک سیاستدان ہیں نا سر، آپ کو کتنی دفعہ کسی نے کہا کہ آپ پارٹی چینج کر دیں؟ اور آپ مجھے، میں کہتا ہوں، میں بتاتا ہوں، مجھے 2013 کے انتخابات سے پہلے بلایا گیا. کس نے بلایا سر؟ چلے بات جب اتنی کر دی تو یہ بھی کر دے. مجھے بلایا گیا اور ایجنسیز کے لوگ تھے اور مجھے کہا گیا کہ آپ پی ٹی آئی جوائن کریں اور پی ٹی آئی کا ٹکٹ لیں اور پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے الیکشن لڑیں. لیکن آپ نے نہیں لیا، آپ نہیں گئے نا. 2018 کے انتخابات سے پہلے پھر یہ 2018 کے انتخاب، دیکھیں بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ وہ کیوں کہیں، جو ان کا کام ہے، جو ان کا کام ہے. لیکن میں نے ایسے بھی کہنا ہی غلط ہے، ڈھونڈ رہے ہوتے کہ کوئی ہمیں کہے ہم جائیں کدھر. دیکھیں آپ سیاستدانوں پہ بات کریں گے، آپ نے وہ سیاستدان بھی دیکھے ہیں جو انڈیا سے کتنے ہزار قیدی تھے جن کو چھڑا کے لائے تھے، وہ دیکھے ہیں سیاستدان آپ نے. آپ نے وہ سیاستدان بھی دیکھے ہیں، آپ نے وہ سیاستدان بھی دیکھے ہیں جنہوں نے اس ملک کو سنوارا ہے، اور جب بھی کسی سے کوئی غلطی ہوئی اس غلطی کو آپ نے اوپر لیا ہے. وہ سیاستدان نہیں آپ نے دیکھے؟ اچھے لوگ ہیں سر، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ خدا نہ خواستہ سارے ایسے ہیں. جس دن ایٹمی دھماکے کرنے تھے کس نے نو کہا تھا امریکہ کو؟ نام لیں گے؟ میاں نواز شریف صاحب تھے، لیکن اوورال ایک کولیکٹیو ایفرٹ تھی نا سر. جی میں آ جاتا ہوں، جب طالبان کو، جی جب امریکہ کو، پورا ملک آپ کے ساتھ تھا، جب امریکہ کو، سن لیں، جب امریکہ کو اڈے دینے تھے مشرف صاحب کے دور میں، تب ملک ساتھ نہیں تھا مشرف صاحب کے، تب وہ انکار نہیں کر سکتے تھے. تب کیوں افغانستان کے لیے امریکہ کو راستہ دیا؟ کیوں میرے ملک کے اندر تباہی لے کے آئے؟ حالات اس وقت جو بھی ہوا، ظاہر ہے پاکستان نے بڑی قربانی دی، لیکن کیا کس بات پہ قربانی دی؟ آج آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان جس جگہ اوورال حالات آگے ہیں اور جو طالبان کی جو نئی گورنمنٹ بن رہی ہے، یہ تو آپ کے مستقبل کے لیے بہت بہترین ایک اپرچونٹیز کھل رہی ہیں. افغانستان میں جو موجودہ روشنی ڈالیں گے ان اپرچونٹیز آپ انڈیا انفلوئنس ختم ہو گیا سارا، اس کے کانسلیٹ ختم ہو گئے، وہاں جو دہشت گردی بلوچستان میں کروا رہا تھا، جو آپ کا سی پیک کو تباہ کر رہا تھا، بے شمار چیزیں تھیں جو ساری کی ساری رک گئی ہیں. اور بے شمار جو آپ کے
اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ افغانستان میں بیٹھے تھے ان کو انڈیا نے وہاں سے نکال دیا سب کو تاکہ وہ ان کو بچا سکے. تو یہ چیزیں پازیٹیوٹی کی طرف بھی جا رہی ہیں. اگر اس وقت کوئی نیگیٹو چیز ہوئی ہے تو اس کا کچھ نہ کچھ مثبت بھی ہوا ہے. آپ میرے خیال تاریخ کو شاید کھنگالتے اور پڑھتے نہیں. سر جب روس کے خلاف مجاہدین کی ضرورت تھی تو تب انڈیا کی ضرورت نہیں تھی, تب آپ کی ضرورت تھی. تب مجاہدین آپ کو بتایا گیا, امریکہ نے بتایا کہ مجاہدین ہیں, جہاد ہے. پوری عرب ورلڈ سے جیلوں سے لوگوں کو نکال کے لائے, ان کو میران شاہ اور یہ خیبر اور ساری ایجنسیوں میں آباد کیا, ان کی شادیاں کروائیں, ان کو گھر دیے اور ان کو افغانستان کے اندر استعمال کیا. جب وہاں مجاہدین کابل میں حکمت یار وزیر اعظم تھے اور عبدالرسول سیاف شاہدیاں برہان الدین ربانی صدر تھے, وہ بیٹھ گئے تو پھر دنیا کو وہ قبول نہیں تھے. ٹھیک. پھر آپ سے کہا گیا کہ اب آپ نے طالبان تیار کرنے ہیں, پھر آپ نے طالبان تیار کیے, پھر طالبان سے آپ نے وہ کابل دوبارہ کیپچر کروایا. جب وہ طالبان کو آپ نے بٹھا دیا پھر آپ کو بتایا گیا کہ نہیں یہ طالبان اچھے نہیں ہیں, یہ دہشت گرد ہیں. جب آپ کی گورنمنٹ تھی نون لیگ کی اس ٹائم بھی وہی امریکن ایجنڈا ہی تھا یا اس میں کوئی اس وقت آپ نے پاکستانی ایجنڈا لایا ہوا تھا؟ تھینک یو ویری مچ, اللہ آپ کا بھلا کرے. سر وزیر اعظم نواز شریف وینٹ ٹو چائنا. ٹھیک. چائنا کی انویسٹمنٹ آئی 5 سال میں جتنی آئی اور اس 3 سال میں جتنے, ذرا کمپیریزن کر لیں. پہلی دفعہ 35 سال کے بعد روسی وزیر دفاع پاکستان آیا. کس کے دور حکومت میں؟ میاں نواز شریف کے دور حکومت میں. میاں نواز شریف نے پالیسی اسٹیٹمنٹ دی قومی اسمبلی میں, ہم اپنے ہمسائے نہیں بدل سکتے. پھر اس کے اوپر عمل کیا. چائنا, روس, ترکی, ایران, پاکستان, افغانستان روس کے اندر اکٹھے ہوئے. 40 سال میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ امریکنز ور نوٹ پارٹ آف دیٹ میٹنگ. یاد ہے آپ کو؟ جی بالکل یاد ہے. وہ کس نے کیا؟ میاں صاحب کے دور میں. میاں صاحب کے دور میں. پھر یہ سارے ممالک آپس میں قریب آئے, آپ کے معاہدے ہوئے, توانائی کے معاہدے ہوئے ازبکستان, تاجکستان سے. افغانستان کے ذریعے گیس اور بجلی کی لائنیں آنے لگیں. آپ کا سی پیک کے روٹ ایران اور ترکی تک کے لیے ڈیزائن ہونے لگے. یہ کیا تھا؟ یہ آپ امریکن ایجنڈے سے ہٹے تھے. آپ نے پاکستان کے لیے اور اس خطے میں بسنے والے لوگوں کی ضرورت کے مطابق چلنے کا فیصلہ کیا تھا. اور پھر میرے پاسپورٹ سے اقامہ نکل آیا, پھر ثاقب نثار نکل آیا. نہ ہوتا تو کیسے نکلتا؟ اب جیسے عاصم سلیم باجوہ صاحب کے سارے بچے نیشنلٹی ہولڈر ہیں, 99 کمپنیز ہیں امریکہ کے اندر. بیگم صاحب کے کاروبار وہاں پہ ہیں. دکھایا نا سر اپنا پورا, انہوں نے منی ٹریل نہیں کسی نے دکھایا, انہوں نے نہیں دکھایا, انہوں نے تو ایک درخواست دی تھی. بہرحال اچھا سر اس پہ آتے ہیں کہ میاں صاحب کی واپسی کی کوئی اطلاعات ہیں اس میں؟ کیا جاوید لطیف صاحب نے یہ بات کی تھی یا پتہ نہیں؟ میاں صاحب انشاءاللہ واپس آئیں گے, ہر صورت آئیں گے. فوری طور پہ یا فی الحال ٹائم؟ دیکھیں یہ ہم فیصلہ کریں گے. اچھا جب عدالتوں میں وہ لوگ بیٹھے ہوں جن کی ویڈیوز اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہیں اور وہ ویڈیو دکھا کے فیصلے لیتے ہوں, پلاٹ دے کے فیصلے لیتے ہوں. سر ویڈیو تو اگر کسی کی لیٹس سپوز خدا نخواستہ کوئی ایسا نیگیٹو ایکٹیویٹی میں انوالو ہے تو پہلے تو اس کی مذمت کرنی چاہیے نا کہ وہ مذمت کرتے ہیں نا جی. میں مذمت کرتا ہوں کہ ارشد ملک صاحب کی وہ ویڈیو جو بنی جہاں وہ لے کے گئے, وہ جگہ کا بھی انکشاف ہونا چاہیے. وہ کہاں تھی؟ اللہ گری کے رحمت کرے, اب وفات پا گئے ہیں. پھر وہ جو استعمال کرتے رہے اس ویڈیو کو, ان کا بھی سامنے آنا چاہیے, وہ سارا سامنے آنا چاہیے. سر وقت ہمارا کیونکہ بالکل ختم ہو گیا. میری یہ خواہش تھی کہ ووٹنگ مشین پہ بہرحال وہ آپ نے ووٹنگ مشین کے لیے بہت سادہ, میں بالکل اسے کنکلوڈ کرتا ہوں. عمران خان صاحب یہ بات اپنے لانے والوں سلیکٹرز کی بنیاد پہ قومی اسمبلی اور سینٹ سے بھاگ کر قوانین بنانا چاہتے ہیں, آرڈیننس جاری کر رہے ہیں. یہ بھلا نہیں ہوگا ملک کا. انہیں چاہیے کہ قومی اسمبلی کی قیادت کو لے کے بیٹھیں, وہ بھلے ہیں یا برے, ان کو وہ چہرے پسند ہیں یا نہیں, وہ پاکستانی عوام کے نمائندے ہیں. ان کو بٹھا کے فیصلہ کریں گے تو سارے فیصلے ہو جائیں گے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے کوئی نہیں بھاگ رہا, طریقہ کار سے بالکل اختلاف ہے. اس کو کیسے آنا چاہیے, بیٹھیے ہمارے نمائندوں کے ساتھ, بیٹھ کے طے کریں اور اس کے بعد نافذ کریں اسے. اوکے سر, بہت بہت شکریہ آپ کی قیمتی ٹائم کا. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے جعفر اقبال صاحب, پی ایم ایل این کے سینئر رہنما. انہوں نے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے جو نون لیگ کا موقف اوورال اور اپوزیشن کا موقف دیا کہ ہمیں مل کے بات کرنی چاہیے. 2017 میں یہ ڈیسائیڈڈ تھا کہ ہم نے اس طرف جانا ہے, لیکن اس میں طریقہ کار اور اس میں جو نقائص اس نظام میں ہیں ان کو بہتر کر کے, اور الیکشن کمیشن سمیت جو نمائندگان اسمبلی ہیں ان کو آن بورڈ کر کے اس کے اوپر کوئی ڈیسیژن کرنا چاہیے. ایک شارٹ سا بریک لیں گے, بریک کے بعد پروگرام کے اگلے حصے کی طرف بڑھتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। इलेक्शन कमीशन और हुकूमत के दरमियान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग को लेके एक तनाज़ा खड़ा हो गया, जिसमें हमने ये देखा कि कल जो जॉइंट एक मीटिंग थी उससे में इलेक्शन कमीशन के जो अरकान वहाँ मौजूद थे उन्होंने वाकआउट किया, और इसी तरह हुकूमती जमात ने भी बड़ा नाजेबा इल्ज़ामात लगाए इलेक्शन कमीशन पे, और यहाँ तक कह दिया गया कि इलेक्शन कमीशन अपोजिशन के साथ मिल चुका है और पैसे लेके उन्होंने ये जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग वाला मामला है इसको ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। हमारे साथ कंवर दिलशाद साहब मौजूद हैं, आप सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन रहे हैं। सर, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा सर कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग है इसमें जो तहफ़्ज़ात इलेक्शन कमीशन को हैं इस पर थोड़ी सी वजाहत कीजिएगा कि क्या ये आपका तजर्बा क्या कहता है कि ये जो 37 ऑब्जेक्शंस लगाए गए हैं ये ठीक हैं, या आपके ख्याल से जो गवर्नमेंट बात कर रही है वो ठीक है? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बारे में जो अपने 34 एतराज़ात या तजावीज़ या सिफारिशात पेश की है वो ज़मीनी हक ऐन मुताबिक है। उन्होंने तमाम जो इस IT के या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो इंटरनेशनल सतह पे काम कर रहे हैं, जो जिन पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर मुकम्मल अबूर हासिल है, उनसे भी उन्होंने कंसल्टेंसी दी। उसको इस नतीजे पर पहुंचे जो मौजूदा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने तैयार की है इसमें टेम्परिंग, ठीक, इसके बाद इसके अंदर जो है प्रोग्रामिंग की तब्दीली, और इसके साथ साथ जो भी इसकी जो टेक्निकलिटी है वो उस पर उन्हें शकूक व शुबात का इज़हार करते हुए ये कहा कि अगर ये सिस्टम पाकिस्तान में नाफज किया गया तो पाकिस्तान का सारा इंतखाबी निज़ाम जो है वो ख़त्म हो जाएगा, पामाल हो जाएगा। इस लिहाज से कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने ये भी रिपोर्ट पेश की है कि इसमें अपनी मर्जी के जो है वो रिजल्ट हासिल किए जा सकते हैं, और साथ इनका जो साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमने इस पर बड़ी गौर व खोज की है। हमने साइंस टेक्नोलॉजी के जो माहिरीन है पाकिस्तान उनसे भी हमने अपने खदशात का तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, तो वो भी इन सवालात का जवाब नहीं दे सके। तो इस पर हुकूमत पाकिस्तान को ये चाहिए था कि जिस वक्त इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने अपने जो है सेनेट कमेटी के चेयरमैन जनाब ताज हैदर साहब जो पाकिस्तान के इंतहाई पार्लियामेंटेरियन हैं, उनकी ख्वाहिश पर जब अपने अजलास में अपनी रिपोर्ट पेश की तो हुकूमती अरकान खासतौर पर आदिल सवाती साहब जो हैं उनको ये चाहिए था कि जनाब जो इलेक्शन कमीशन ने जो एतराज़ात या ख्वाहिशात या ओपिनियन राय दी है तो हम इस पर कमेटी मुकर्रर कर देते हैं, और वो कमेटी हमारे साइंस टेक्नोलॉजी की भी होगी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की भी होगी, पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन भी होगा, नादरा भी होगा जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इदारा है। तो सब बैठकर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने जो खदशात का इज़हार किया है वो हम दूर कर देते हैं। तो ये बड़ा एक खूबसूरत माहौल बन जाता और एक कमेटी बन जाती और चंद रोज में उसकी रिपोर्ट आ जाती, तो इसके बाद वो कैमा कमेटी में पेश हो जाती, तो सारे मामला अच्छे तरीके से ऐसे तरीके से हल हो सकते थे। लेकिन जब इल्जामात लगाएंगे तो भाई फिर तो इल्जामात का जवाब तो फिर इलेक्शन कमीशन को देना आता है, और वो मंडे को पीर को इसका जवाब देंगे ना, तो फिर इनका जवाब ऐसा देंगे फिर इनके पास क्या रह जाएगा कि वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान एक आईनी इदारा है। ये अब हमारे मिनिस्टर को नहीं पता कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में तो आईन में 3 चैप्टर हैं इलेक्शन कमीशन के बारे में, और उनके वही इख्तियारात हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास है। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो पीर के रोज बड़ा अहम इजलास तलब किया है, और उसमें उन्होंने सारे इन मिनिस्टरों की तमाम रिपोर्टें प्रेस कॉन्फ्रेंस वो कैमरा से हासिल कर ली हैं उन्होंने। अच्छा। और ऑडियो वीडियो तमाम प्रिंट मीडिया में जो भी रिपोर्टें आई हैं सारा रिकॉर्ड इकट्ठा हो चुका है, और वो उन्होंने मंडे को इलेक्शन कमीशन के सामने पेश कर देना है, चीफ इलेक्शन कमीशन 2 मेंबर, और वो फिर अपनी एक रोड मैप तैयार करेंगे, लाहे अमल तैयार करेंगे, वो उनकी जवाबदेही पर। सर, आखिरी सवाल आपसे कि जो जैसे आपने बात की कि जो इलेक्शन कमीशन के एतराज़ात हैं वो बिल्कुल वैलिड हैं और गवर्नमेंट को उनके साथ बैठ के आगे बढ़ना पड़ेगा, लेकिन ये जो माज़ाराई आपस में बन गई है गवर्नमेंट की और इलेक्शन कमीशन की, इसको कम करने के लिए क्या तजवीज़ देंगे आप? इलेक्शन कमीशन को क्या करना चाहिए और गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए? इसके साथ साथ वो एक और बड़ी अहम शिक है इलेक्शन पाकिस्तान के हाथ में, वो आइन की आर्टिकल 163(1)G है, जिसमें ये लिखा हुआ है 1G में अगर कोई शख्स या इदारा इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान, जुडिशरी या उनके अफवाज पाकिस्तान के बारे में कोई तज़हीक अमेज लहज़ा अख्तियार करें तो उनको वो 5 साल के लिए नाअहल करार दे सकते हैं। ये भी आर्टिकल मैं नहीं कह रहा, आर्टिकल कह रहा है। ठीक।
आर्टिकल 163(1)(g), जिसके तहत नियाल हाशमी, दानियाल अजीज और तलाल चौधरी ये 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई हुए थे। इसी आर्टिकल 163(1)(g) के तहत उन्होंने भी इसी तरह के जुमरे अदा किए थे जो कल हमारे वफाकी वज़रा ने अदा किए हैं। और उसमें इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हमारे वफाकी वजीर, तमाम हुकूमत, सब एक इदारे के एक ही पेज पर सब खड़े हैं। तो एक दूसरे के खिलाफ इस तरह से इल्ज़ामात लगाना कोई आसान काम नहीं। अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जो है वो ये पूछेगा, दरियाफ्त करेगा कि आप बताइए कि आपके पास क्या सबूत है, किस पार्टी, किस कहाँ से पैसे ले लिए, कहाँ से सबूत आप पेश करेंगे। अगर वो सबूत पेश न कर सके तो फिर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान इन दफात का जो मैंने जिक्र किया है उसके खिलाफ कार्रवाई करने का मजाज है। उसमें आर्टिकल एक और बड़ा अहम है, इसमें आर्टिकल तो मर्जी है इलेक्शन कमीशन की जैसे फैसला करना चाहें, उसमें एक और तो आईनी प्रोविजन बताएंगे अपने हुकूमती वज़रा को भी, तमाम सियासतदानों को भी कि इख्तियारात बहुत ज्यादा हैं, विल पावर होनी चाहिए, इस्तेमाल वो करते हैं नहीं करते, उनकी सवाबदीद पर है। इसी तरह इलेक्शन एक्ट 2017 का सेक्शन 10 जो है वो समंदर पार की तरह है, बहुत बड़े इख्तियारात हैं। उसके पढ़ने पे उनकी वैसे भी पसीने छूट जाएंगे अगर वो पढ़ लें तो। सेक्शन 10 पढ़ लें ना, हमारे जो वफाकी वज़रा जिन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है या क़यामा कमेटी में बात की है, वो सेक्शन 10 पढ़ लें जरा, पसीने छूट जाएंगे उनके आप। लेकिन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान अगर एक्शन लेना चाहे तो, ना लेना चाहे तो उनकी मर्जी है। तो अब एक तरीका एक और भी है, वो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट है, वो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट ये है कि फिर वो सेक्शन 220 के तहत कार्रवाई कर लें। 220 के तहत वो कार्रवाई करेंगे तो उसके तहत तो सवाल जवाब का बनता ही नहीं है। लेकिन इलेक्शन कमीशन की सवाबदीद पर है, हमने सिर्फ आईनी कानूनी लॉ कानून वो बता दिया है। तो हम लेकिन ये है कि मुझे बड़ी हैरानगी हुई, आजम सवारी साहब एक ठीक है बड़े महबूबतन पार्लियामेंटेरियन है, मैं उनको जानता हूँ, हमारे दोस्त हैं, वो हम एक दूसरे का बड़ा एहतराम करते हैं। तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि इतनी बड़ा पार्लियामेंटेरियन आजम सवारी साहब को क्या ऐसी बात हो गई कि वो इतनी बात को सब कुछ क्रॉस करके, लिमिट करके, ऐसी बातें करके, ठीक है किसी जलसे में बात कर जाते तो कोई बात नहीं थी, लेकिन एक स्टैंडिंग कमेटी सेनेट पार्लियामेंट के दरमियान बैठ के जो बात की है, तो अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को भी उसी अंदाज से अपना इसका जवाब देना होगा या जवाब देंगे। तो अथवा पीर के रोज बड़ी अहम फैसले होने हैं और ये बहुत बड़े अहम फैसले हैं जिसके बारे में पूरा पाकिस्तान का सिस्टम भी ठीक हो जाएगा और इन वरिष्ठों की भी, सियासतदानों की भी जबान जो है वो भी कंट्रोल में आ जाएगी। ये पीर के दिन आप इंतजार कर लें। इलेक्शन कमीशन जो है वो इलेक्शन कमीशन नहीं है जो 2018 में था। वो जो हमारे मोहतरम जज होते थे हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के, तो बेचारे ठंडे मिजाज के लोग होते थे। वो ठीक है अभी कोई बात नहीं, गालियां तो अदालतों में पड़ती रहती, जैसे आपको पता ही है अदालतों में गालियां पड़ती है, बाहर भी पड़ती है। लेकिन ये जो अब जो मौजूदा सेटअप आया है इलेक्शन कमीशन का, ये ब्यूरोक्रेटिक सेटअप है। वो समझते हैं कि हमने कैसे कंट्रोल करना है लॉ एंड ऑर्डर को भी और अपने इदारे को भी। तो वो अपने स्टैंड लेके भाई डस्का के बारे में उनका बड़ा अहम फैसला आ चुका है और वो फैसला आने वाला है चंद रोज में। और भी बड़े बड़े मसाइल पैदा होने हैं, तो फॉरेन फंडिंग का केस भी आने वाला है। ये सारे आहिस्ता आहिस्ता जो है स्टेप बाय स्टेप फैसले आएंगे। तो आजम स्वाति साहब ने क्या किया, तो बड़ा हमें अफसोस हुआ उनकी बातें सुनकर। और हमारे तो मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, दिल से एहतराम करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया कमर दिलशाद साहब आपके कीमती वक्त का, और बड़ा तफसील से आपने सारी चीज़ तकरीबन एक्सप्लेन कर दी। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ आपकी टाइम के लिए। नाज़रीन हमारे साथ मौजूद थे साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कमर दिलशाद साहब, जिन्होंने बड़ा तफसील से बताया कि अब अगर इलेक्शन कमीशन एक्शन लेना चाहे तो गवर्नमेंट ने और हुकूमती वज़रा ने बिलखुसूस ऐसे उन्होंने मसाइल अपने लिए पैदा कर दिए हैं कि जिस पे काफ़ी सारी मामलात हुकूमत के लिए ख़राब हो सकते हैं। और इशारतन उन्होंने फॉरेन फंडिंग केस समेत दीगर केसेस की भी बात की। और अगर ये मामला आगे बढ़ता है इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत के दरमियान, अगर मसाइल इसी तरह रहे और अगर इत्फाक़ राय पैदा नहीं होता, कोई मेडिएशन नहीं होती, तो ये मामलात ख़राबी की तरफ जा सकते हैं। और मंडे का दिन बड़ा अहम बताया है कमर दिलशाद साहब ने। देखते हैं उस दिन क्या डिसीजंस होते हैं। एक शॉर्ट सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में क्योंकि यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली के जो आने वाला इजलास है उसमें पाकिस्तान को बुलाया गया, उससे पहले मैं ये चाह रहा हूँ कि कुछ चीज़ें जो कि अफ़गानिस्तान के हवाले से दुनिया के सामने रखी जाएँ और दुनिया को पता होना चाहिए
کہ انڈیا نے افغانستان کی جو سرزمین ہے اسے ہمیشہ پاکستان کے خلاف استعمال کیا. پھر انڈیا نے جو اینٹی افغان طالبان کے خلاف جو قوتیں تھیں ان کو یکجا کیا, ان کو سپورٹ کیا, ان کو ٹریننگ دی اور افغانستان میں امن و امان کو خراب کرنے کی کوشش کی. ڈے فرسٹ سے جو انڈین رول وہاں یہی رہا ہے. انہوں نے ہمیشہ اینٹی طالبان, جو موجودہ گورنمنٹ ہے طالبان کی, ان کے خلاف جتنی بھی فورسز تھیں ان کو انڈینز نے ہمیشہ سپورٹ کیا. اسی طریقے سے انہوں نے داعش کے لوگوں کو انڈیا نے افغانستان میں ٹریننگ دی تاکہ طالبان کے خلاف کارروائیاں کی جا سکیں. اسی طریقے سے انڈیا نے تقریباً $3 بلین افغانستان کے انفراسٹرکچر پہ اور افغان فورسز کو تربیت پہ اور دیگر چیزوں پہ اس لیے خرچ کیے تاکہ انڈیا کا مستقل ہولڈ وہاں قائم ہو سکے. اور اسی طریقے سے انہوں نے اپنے کئی بے شمار کونسلیٹس پاک افغان بارڈر پہ انہوں نے تعمیر کیے تاکہ وہاں سے ہوتے ہوئے وہ پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیاں کروا سکیں. آج بھی ایک محتاط اندازے کے مطابق 300 کے قریب ایسے دہشت گرد ہندوستان میں موجود ہیں جن کو افغان سیکورٹی فورسز کے کور میں انڈیا تربیت دے رہا ہے, اور ان کو تربیت دینے کے بعد انہیں لانچ کیا جائے گا طالبان کے خلاف اور اس ریجن میں امن کے خلاف, سی پیک کے خلاف اور باقی دہشت گرد ایکٹیویٹیز کے خلاف ان کو استعمال کیا جائے گا. اسی طریقے سے کلبھوشن یادو کا جو اعترافی بیان موجود ہے جس میں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ وہ افغانستان کی سرزمین سے پاکستان کے خلاف کارروائیاں کرواتے رہے. کتنے ایسے اٹیکس ماضی میں ہم نے دیکھے, گوادر میں ہوا, اور ماڑا میں ہوا, اسی طرح لاہور میں بلاسٹ ہوا, بے شمار جگہوں پہ ہوا. یہ ساری جو سرزمین استعمال کی گئی اس کے لیے وہ افغانستان کی ہی سرزمین تھی. اب کیونکہ وہاں طالبان کی حکومت آ چکی ہے اور وہ یقینی طور پہ پاکستان کے اس لیے بھی شکر گزار ہیں کیونکہ پاکستان نے افغان نیشن کے لیے بڑا کنٹریبیوٹ کیا ہے, بڑا سپورٹ کیا انہیں. تو اس سارے سینیریو میں دیکھنا یہ ہے کہ کیا یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی اپنا رول پلے کرتی ہے یا ماضی کی طرح جو اب تک اگر ہم دیکھیں تو وہ اپنا کردار ادا کرنے میں اس طرح کامیاب نہیں ہوئے. آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے یہ ایک سوال ہے جو ہم دنیا کے سامنے رکھتے ہوئے پروگرام کے اختتام کی طرف جاتے ہیں. اپنے میزبان ڈاکٹر عرفان کو اجازت دیں, اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.